الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے ارشادات گزشتہ کل شروع ہوئے تھے، آگے بڑھتے ہوئے اپنے اصحاب سے فرماتے تھے کہ اتباع کرو، بدعت سے اجتناب کرو، اطاعت کرو، مخالفت نہ کرو، صبر کرو، جزا فضا نہ کرو، ثابت قدم رہو، متزلزل نہ رہو، امیدوار رہو، نا امید مت ہو، ذکر پر جمے رہو، اس سے علیحدگی اختیار نہ کرو، گناہوں سے پاک صاف رہو، اس میں ملوث نہ ہو، اور اپنے مولا کے در سے جدا و الگ نہ ہو۔ فائدہ، سبحان اللہ، کیا ہی خوب نصائح ہیں۔ مرتب، یعنی حضرت شاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکات العالیہ نے فائدہ لکھا ہے۔ واقعتاً چھوٹے چھوٹے جملے ہیں، لیکن اپنے اندر بڑی معنویت لیے ہوئے ہیں، گویا کہ چھوٹے چھوٹے جملوں میں بہت کچھ کہا ہے۔ دریا کو کوزے میں سمو دیا ہے۔ فرماتے تھے کہ اپنے نفس سے نکلو اور اس سے جدائی اختیار کرو، اپنے ملک سے الگ ہو جاؤ اور اپنی جملہ ملکیت کو اپنے مولا کے سپرد کر دو، اپنے قلب کے در کے دربان بن جاؤ، پس جس چیز کے داخل کرنے کا حکم دیں اس کو داخل کرو، اور جس کو نکالنے کا امر فرمائے اس کو نکال دو، اور اپنے قلب میں ہوائے نفسانی کو گھسنے نہ دو، یعنی خواہشات نفسانیہ، ورنہ ہلاک ہو جاؤ گے۔ فائدہ، اسی حال کی ترجمانی حضرت شیخ المشائق حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ یوں فرما رہے ہیں: آ سکے غیر میرے خانہ دل میں کیسے، کہ خیال رخ دلدار ہے دربا اپنا۔ اور حضرت ہمارے شاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم بڑے وجد کے ساتھ یہ شعر جب مجلس میں پڑھتے ہیں تو بڑے وجد میں آ جاتے ہیں۔ آ سکے غیر میرے خانہ دل میں کیسے، کہ خیال رخ دلدار ہے دربا اپنا۔ اسی کو حضرت مولانا محمد احمد صاحب رحمت اللہ تعالی فرماتے ہیں: نہ کوئی راہ پا جائے نہ کوئی غیر آ جائے، نہ کوئی راہ پا جائے نہ کوئی غیر آ جائے، حریم دل کا احمد اپنے ہر دم پاسبا رہنا۔ اللہ ہمیں نصیب فرما دے، آمین۔ فرماتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کی شکایت سے اپنے کو بچاؤ جبکہ تم صاحب عافیت ہو، اس لیے کہ اولاد آدم پر اکثر بلائیں اسی شکایت کی بنا پر نازل ہوتی ہیں۔ اعاذنا اللہ تعالی عنہا، آمین۔ فرماتے تھے کہ امراض و شدائد کو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے مطہر بنایا ہے، یعنی پاک کرنے والا بنایا ہے، تاکہ تم اللہ تعالیٰ کے قرب و ہم نشینی کے لائق ہو جاؤ۔
چنانچہ حدیث پاک ہے اشد الناس بلان الانبیاء ثم الامثل فالامثل، یعنی سب سے زیادہ صاحب بلا انبیاء ہوتے ہیں پھر ان کے قریبی. فرماتے تھے کہ دوام بلا ولایت کبریٰ والوں کی خاص علامت ہے، اور یہ اس لیے تاکہ ان کو ہمیشہ جناب باری میں حضوری کا شرف حاصل رہے اور غیر اللہ کی طرف قطعاً میلان باقی نہ رہے. چنانچہ بندے پر بلا و مصیبت دائم ہو جاتی ہے تو اس کا قلب قوی ہو جاتا ہے اور اس کی ہوائے نفسانی یعنی خواہشات نفسانی کمزور پڑ جاتی ہے. فائدہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ تعالی، اولیاء اللہ پر بلاؤں اور مصیبتوں کے آنے میں بھی کتنی مصلحتیں و منفعتیں ہیں. اسی بنا پر تو اہل اللہ بلا و مصیبت کو خوشی خوشی گوارا کرتے ہیں، بلکہ گاہے اس کو نعمت سمجھ کر محظوظ و لطف اندوز بھی ہوتے ہیں، کیونکہ ہرچہ از دوست می رسد نیکوست، دوست کی طرف سے جو چیز آتی ہے وہ اچھی ہی ہوا کرتی ہے. اسی کو حضرت مولانا محمد احمد صاحب رحمۃ اللہ تعالی فرماتے ہیں، دوست کی جانب سے جو آئے بلا، دوست کی جانب سے جو آئے بلا وہ بلا ہرگز نہیں، وہ ہے کرم مرتب. حضرت الشیخ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ فرماتے تھے کہ سزا کے طور پر ابتلا کی علامت یہ ہے کہ مبتلا جزا فضا اور مخلوق سے شکوہ کرتا ہے، اور گناہوں کے کفارے کے لیے جو آزمائش ہوتی ہے اس کی علامت یہ ہے کہ صاحب ابتلا جزا فضا نہیں کرتا اور امتثال عوامر اور طاعات کی بجاوری میں بار محسوس نہیں کرتا، اور ارتفاع درجات کے لیے آزمائش میں رضا، موافقت، نفس کی تمانینت اور قضاء و قدر سے سکون و اطمینان سے بہراور ہوتا ہے. طبقات، صفحہ 126، جلد 1. آپ فرماتے تھے کہ میں نے تمام اعمال کا جائزہ لیا تو مجھ کو کھانا کھلانا سب سے افضل معلوم ہوا، اس لیے میں تمنا کرتا ہوں کہ ساری دنیا میرے قبضے میں آ جائے اور میں اسے بھوکوں کو کھلا دوں. حضرت شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ نے گلستہ میں لکھا ہے کہ ایک سال حضرت شیخ حج کے لیے گئے ہوئے تھے تو لوگوں نے دیکھا کہ حرم کعبہ میں کنکریوں پر پیشانی رکھے ہوئے آپ کہہ رہے تھے کہ اے اللہ مجھے بخش دے، اور اگر میں سزا کا مستحق ہوں تو قیامت کے دن مجھے اندھا اٹھا تاکہ نیکوں کے روبرو مجھے شرمسار نہ ہونا پڑے. اس کے بعد شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ نے قطعا لکھا ہے، روئے برخاک اج زمیں گویم، ہر سحرگاہ کے بعد می آید، اے کہ ہرگز فراموشت نہ کنم، حیچت اس بندہ یاد می آید. آیان الحجاج، صفحہ 72، جلد 2. ترجمہ، جب صبح کے وقت باد نسیم چلتی ہے تو میں عجز و انکسار سے زمین پر پیشانی ٹیک کر کہتا ہوں کہ اے اللہ میں تجھے کبھی نہیں بھولتا، کیا تجھے بھی اپنے بندے کی کچھ یاد آتی ہے؟ فائدہ، غور فرمائیے کہ حضرت مولانا سید ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے، جو خود اصحاب دعوت و عظیمت میں سے ہیں، اپنی شہرہ آفاق کتاب تاریخ دعوت و عظیمت میں، جو سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ یا ان جیسے اکابر مسلمین امت کا تذکرہ اس قدر تفصیل سے فرمایا ہے، اور ان کے پر تاثیر و پر درد مواعظ
दर्ज फरमाए हैं वो सिर्फ पढ़ने के लिए नहीं, बल्कि इसलिए कि अपने अकाबिर के दावत व अजीमत के इल्म के साथ अपने अंदर उनके जैसा रुश्द सलाह का वस्फ और निस्बत मा अल्लाह का कमाल हासिल करके उम्मत मुस्लिमा की इस्लाह व तरबियत का आज़्म इरादा करे। वल्लाहुल मुवफ़िक मुरत्तिब। अल्लाह हमें नसीब फरमाए, इन बुजुर्गों जैसी दावत व अजीमत नसीब फरमाए, माला माल फरमाए। वफात, आपकी वफात सन हिजरी 561 में हुई और बगदाद में मदफून हुए। नव्वर अल्लाहु मरकदहु, तबकात सफा 126 जिल्द 1। अल्लाह ताला इन बुजुर्गों के अहवाल रफिया से हम सब को माला माल फरमाए, महरूम न फरमाए। अल्लाह ताला इस कहने से आसान फरमाए, मदद फरमाए। अल्लाह ताला इस कहने सुनने को कबूल फरमाए। अल्लाह ताला कहने वाले के लिए, सुनने वालों के लिए, अक्वाम आलम के लिए इसे हिदायत का, नजात का, अमन का जरिया बनाए, फितनों से हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला इखलास के साथ, दिल की आजमत, अकीदत और मोहब्बत के साथ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाकीज़ा तालीमात और पाकीज़ा सीरत के साथ इन मशाइख व सुलहा और मुस्लिहीन उम्मत की तालीमात को भी बार बार पढ़ने की, सुनने की, कहने की और जिंदगियों में अपनाने की तौफीक अता फरमाए, आसान फरमाए, मदद फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। बिहरमत सैयदिल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा हुवा अहलु। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, वसलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। برحمتك يا أرحم الراحمين.